سندھ سیکرٹریٹ کے قریب واقع صوبائی وزیر ترقی نسواں شہلا رضا کے دفتر میں لگی آگ پر قابو پا لیا گیا ہے۔ فائر بریگیڈ حکام کے مطابق بیک نمبر 91 مکمل طور پر جل کر تباہ ہو گیا۔ آگ لگنے سے شہلا رضا اور وزیر فشریز اور لائف سٹاک عبدالباری پتافی کے دفتر کا ریکارڈ جل گیا۔ آگ سے محکمہ ترقی اور منصوبہ بندی کے ڈائریکٹر ایویلیویشن کا دفتر بھی متاثر ہوا ہے۔ اس متعلق مزید جانتے ہیں نمائندہ جیو نیوز رانا جاوید سے۔ رانا جاوید، کیا تفصیلات ملی ہیں؟ جی بالکل، اب سے کچھ دیر قبل وومن ڈیولپمنٹ کی جو منسٹر ہیں شیلا رضا، ان کا جو سندھ اسمبلی کے سامنے بیرک نمبر 91 میں جو دفتر ہے اس میں اچانک آگ بھڑک اٹھی تھی اور جلد ہی اس نے پورے آفس کو اپنے لپیٹ میں لے لیا، جس کے بعد دفتر میں موجود تمام جو دستاویزات تھے، ڈاکومنٹس تھے اور جو فرنیچر تھا وہ مکمل طور پر جل کر خاک ہو چکا ہے۔ اور جو خوش قسمتی سے دفتر میں اسٹاف نہیں تھا، جو ایک دو لوگ تھے وہ بھی آگ لگنے کے بعد باہر آ گئے تھے، لیکن آگ بہت زیادہ بھڑک چکی تھی، جس کے بعد جو اطراف میں جو دو دفاتے ہیں، منسٹر عبدالباری پتافی کا جو دفتر ہے وہ بھی اور ساتھ ہی ایک اور دفتر تھا، ان دونوں کو بھی آگ نے متاثر کیا ہے، وہ بھی کسی حد تک جل گئے ہیں، جس کے بعد فائر بریگیڈ کی دو گاڑیاں وہاں طلب کی گئی ہیں، جنہوں نے ریسکیو کرتے ہوئے جو ہے وہ آگ پر قابو پایا ہے۔ اس وقت آگ پر قابو پا لیا گیا ہے، آگ مکمل طور پر بجھائی جا چکی ہے، لیکن کولنگ کا عمل جاری ہے۔ منسٹر وومن ڈیولپمنٹ شیلا رضا بھی وہاں پہنچی ہیں، ان کا کہنا ہے کہ خوش قسمتی سے دفتر کا کوئی بھی اسٹاف اس سے متاثر نہیں ہوا، تمام اسٹاف باہر تھا، لیکن جو دفتر کے اندر فرنیچر تھا اور جو ڈاکومنٹ تھے وہ جل کر خاک ہو چکے ہیں۔ اب صورتحال یہ ہے کہ آگ پر مکمل طور پر قابو پا لیا گیا ہے اور کولنگ کا عمل جاری ہے۔ آگ پر مکمل طور پر قابو پا لیا گیا ہے اور کولنگ کا عمل اس وقت جاری ہے۔ آپ نے تفصیل اپ ڈیٹ کیا رانا جاوید، بہت شکریہ آپ کا۔